لَكَ الحمد اللہ السلات وسلام علیکہ یا رسول اللہ اما بعد سلسلہ ہے تذکرہ اسلاف کا اس مبارک سلسلے میں ہم اپنے بزرگوں کا اسلاف کا ذکر خیر کرنے کی سعادتیں ان کے یوم ولادت اور عرس کی تاریخوں پر حاصل کرتے ہیں آج اس عظیم الشان شخصیت کا ذکر کرنے جا رہے ہیں جن کو دنیا سلطان التارکین خلیفہ حضور خواجہ غریب نواز حضرت سیدنا صوفی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ تعالی لے آج اس عظیم الشان شخصیت کا ہم ذکر خیر کرنے جا رہے ہیں موقع ہے مناسبت ہے انتیس ربیع ثانی چھ سو تیہتر ہجری آپ کے وسال کی تاریخ کا انتیس ربیع ثانی چونکہ آپ کے وصال کی تاریخ ہے آپ کے وسال کی تاریخ پر آپ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کی ہم سعادتیں حاصل کر رہے ہیں عاشقان اولیاء کرام سے عرض ہے کہ خود بھی بیان کو سنیں اور دوسروں تک بھی اس کو پہنچانے کی سعادتیں حاصل کریں حضرت شیخ صوفی حمید الدین ناگوری رحمتہ اللہ تعالی علیہ آپ کو حمید الدین سوالی بھی کہتے ہیں سلطان ارباب تجدید پیشوائے اصحاب تفرید صاحب مرات الاسرار نے آپ کی شان میں جو القابات ذکر کیے ہیں آئیے وہ بھی سنتے چلے جائیے آپ لکھتے سلطان ارباب تجدید پیشوائے اصحاب تفرید ناتی کے بلسان حالی سلطان التارکین شیخ حمید الدین صوفی سوالی رحمت اللہ علیہ کی کنیت ابی احمد اور لقب سلطان التارکین اور صوفی ہے آپ سعید ابن زید قریشی کی اولاد میں سے ہیں جو امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا زاد بھائی اور بہنوئی تھے اور اشرح مبشرہ میں سے بھی تھے سعید ابن زید اشرح مبشرہ میں سے بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چاچا زاد بھائی بھی اور بہنوئی بھی ان کی خاندان میں سے حضرت صوفی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تھے آپ حضرت خواجہ بزرگ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے کامل اور محرم راز خلفہ میں سے تھے حضرت خواجہ غریب نواز کے وہ خلفہ جو غریب نواز کے رازدار ہوا کرتے تھے ان خلفہ میں نام حضرت صوفی حبید الدین ناگوری رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کا آتا ہے آپ کا ہندوستان کے متقدمین میں شمار ہوتا ہے ہندوستان میں جو علیاء کرام اکابرین اسلام کی عظیم الشان شخصیات تشریف لائیں ان میں سب سے اول اور سب سے پہلے کے شخصیات میں الحمدللہ آپ کا شمار ہوتا ہے آپ کے والد حضرت صوفی حمید الدین ناگوری رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کے والد سلطان معیز الدین سام عرف شہاب الدین غوری کے ساتھ ہندوستان تشریف لائے تھے یہ بہت معلوماتی بات یاد رکھیے گا حضرت صوفی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ علیہ کے والد سلطان شہاب الدین غوری کے ساتھ دہلی تشریف لائے تھے آپ فرماتے ہیں حضرت صوفی حمید الدین ناگوری فرماتے ہیں کہ سب سے پہلا بچہ جو فتح دہلی کے بعد ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا میں ہوں سبحان اللہ آپ کی عمر بہت طویل تھی لمبی عمر آپ نے پایا تھا اور آپ نے خواجہ بزرگ کے زمانے سے لے کر حضرت سلطان المشائخ کے زمانے کے آغاز کا حصہ دیکھا ہے آپ تجرید و تفرید میں عالی مقام رکھتے تھے اور حق تعالیٰ کے خاص بندگان میں آپ کا شمار ہوتا ہے آپ بڑے بلند بزرگ اور دنیا اور رقبہ سے بے نیاز تھے تصوف میں آپ کا مقام بہت عالی اور آپ کا بیان بہت شافی ہے آپ نے فوائد طریقت اور اسرار حقیقت میں بہت کتابیں لکھی ہیں آپ نے کچھ مکتوبات رکعات اور اشعار بھی چھوڑے ہیں آپ کے رکعات سلطان المشائق نے اپنے ہاتھ سے جمع کیے ہیں چنانچہ اس کا ذکر سیر الاولیاء میں آتا ہے آپ کی سب سے زیادہ مشہور تصنیف جی ہاں صوفی عمید الدین ناغوری رحمت اللہ تعالیٰ صاحب تصانیف بزرگ تھے آپ کی سب سے زیادہ مشہور تصنیف اصول الطریقت اور رسالہ عشقیہ ہیں سلسلہ چشتیہ میں سب سے پہلے بزرگ جنہوں نے ہندوستان میں حقائق و معارف پر کتابیں لکھی وہ بھی آپ ہیں سلطان تارکین رحمۃ اللہ تعالی سلسلہ چشتیہ میں پہلی شخصیت جنہوں نے حقائق و معارف پر کتابیں لکھی وہ آپ ہیں العارفین میں سلطان المشائق سے نقل ہے کہ آپ بڑے تارک تھے اور موضع سوال کے باشندہ تھے جو اجمیر شریف سے دو کوس پر ہے اور اخبار الاخیار میں شیخ محقق لکھتے ہیں کہ آپ موضع ناگور کے رہنے والے ہیں واللہ اللہ عالم اوائل حال میں شروعاتی دنوں میں آپ بہت پریشان تھے آپ نہایت حسین و جمیل اور خوبصورت تھے چنانچہ جو عورت آپ کو دیکھتی تھی فریفتہ عاشقہ ہو جاتی تھی جب آپ خواجہ بزرگ کی صحبت سے مشرف ہوئے تو تائب ہوئے اور بیعت کی صوفی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ علیہ جب خواجہ غریب نواز علیہ رحمہ کو دیکھا تو آپ کے ہاتھ میں بیعت بھی کیا تو توبہ بھی کیا اور تائیب ہو کر غریب نواز کی ارشادات اور ان کی تعلیم و تربیت کی روشنی میں سلوک کی منزلیں طے کرنا شروع کیا اس کے بعد آپ نے صوفی حمید الدین ناغوری علیہ رحمٰ نے تمام کام چھوڑ کر ترک و تجرید اختیار کر لیا جو کچھ آپ کے پاس تھا سب فقیروں میں تقسیم کر دیا خواجہ غریب نواز کے حکم سے آپ نے ناگور میں سکونت اختیار کی اور دس جریب زمین میں اپنے ہاتھ سے سبزی کاشت کر کے بسر اوقات کرتے تھے اور جو کچھ حاصل ہوتا اسی پر صبر کرتے تھے آپ کسی سے نظرانہ قبول نہیں کرتے تھے آپ کی ایک بیوی تھی جن کا نام خدیجہ تھا وہ زہد و تقوی میں رابعہ سانی تھی جو ایک ہفتے کے بعد سبزی سے روزہ افطار کرتی تھی ایک ایک ہفتے تک روزے سے رہتی تھی اور اپنے ہاتھ سے سوت کاٹ کر کپڑا بناتی تھی اور پہنتی تھی ایک دفعہ بادشاہ نے شیخ حمید الدین کے پاس نظرانہ بھیجا آپ امتحان کی خاطر اسے اپنی بیوی کے پاس لے گئے بیوی نے منہ پھیل لیا اور کہا اس دولت کو لے جاؤ میرے میرے فقر میرے فقر میں یا میرے فقر میں فقیری میں یہ خلل انداز نہ ہو شیخ اس سے بہت خوش ہوئے اور اسے بادشاہ کے پاس واپس بھیج دیا اخبار الخیار میں ہے کہ ایک دفعہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی بہت خوش تھے آپ نے فرمایا جو شخص جو کچھ مانگنا چاہے مانگ لے غریب غریب نواز خوش ہیں اور خوشی میں ارشاد فرما رہے ہیں جس کو جو مانگنا ہے مانگ لیں قبولیت کا دروازہ کھلا ہے کسی نے دنیا طلب کی کسی نے آخرت طلب کی آپ نے شیخ حمید الدین کی طرف منہ کر کے فرمایا تم کیا چاہتے ہو شیخ حمید الدین ناگوری رحمتہ اللہ تعالی علیہ کی طرف چہرہ کر کے غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تم کیا چاہتے ہو تاکہ دنیا اور اقبا میں دنیا اور آخرت میں معزز و مکرم رہو صوفی حمید الدین ناگوری علیہ الرحمہ نے جواب دیا کہ دنیا کو چاہنے سے کیا کام بندہ وہی چاہتا ہے جو مولا چاہے اس کے بعد آپ نے خواجہ قطب الدین قدس الح کو مخاطب کر کے وہی کلمات دہرائے انہوں نے بھی کہا بندہ کو کیا اختیار ہے کہ طلب کرے جو کچھ حکم وہ بندہ تعمیل کے لیے یہ دیکھ کر غریب نواز نے فرمایا اتاریک الدنیا والفارق الفارق انلقبا سلطان الطارکین حمید الدین صوفی یہ القابات غریب نواز علی رحمہ نے صوفی حمید الدین علیہ رحمہ کو عطا فرمایا اسی دن سے جس دن غریب نواز کی زبان سے یہ کلمات نکلے اسی دن سے آپ کا لقب سلطان التارکین ہو گیا سیر الاولیاء میں لکھا ہے کہ شیخ حمید الدین سوالی اور شیخ شیخ الاسلام بہاب الدین زکریا رحمت اللہ علیہ کے درمیان فقر و انا پر کافی خط و کتابت ہوئی ہے ایک دفعہ شیخ حمید الدین نے لکھا کہ میں تحقیق سے جانتا ہوں کہ آپ حضرات واسلہ نے حق میں سے ہیں اور یہ بات بھی محقق ہے کہ دنیا کو حق تعالیٰ نے مردود کیا ہے بس یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ آن حضرت دنیا دار رہیں یعنی دولت بھی اور دین بھی کیسے جمع ہو سکتی ہے شیخ بہاد الدین نے جواب دیا کہ حق تعالیٰ فرماتا ہے قل متا انیا قلیل یعنی اے پیغمبر آپ کہہ دیں کہ دنیا کا متا دنیا کا سامان کم ہے اس سے ظاہر ہے کہ ساری دنیا کی کوئی وقت نہیں اور پھر اس میں سے میرے پاس کس قدر ہوگی اس طرح آپ نے اور مثالیں بھی دی جن کا ذکر سیر العارفین میں مفصل موجود ہے لیکن شیخ حمید الدین کی تسلی نہیں ہوتی تھی اس پر آپ نے اس قدر غلو کیا کہ آخر عالم عالم غیب سے ان پر ایک راز روشن کیا گیا جو کسی کے اوپر نہیں کھلتا اگرچہ بعض کتابوں میں بہت کچھ لکھا گیا ہے لیکن سیر الاولیاء میں جو ہندوستان کی کتابوں میں سب سے زیادہ موتبر کتاب ہے یہی لکھا ہے جو اوپر بیان ہو چکا ہے سیر الاولیاء اس لیے بہتر ہے کہ اس کے مصنف سید محمد کرمانی سلطان المشائق رحمت اللہ علیہ کے راسخ عقیدہ مرید تھے اور اکثر اوقات انہوں نے سلطان المشائق یا شیخ نصیر الدین محمود سے نقل کیے ہیں اکثر واقعات انہی سے نقل کیے ہیں وہ سلطان المشائق سے یہ بھی نقل کرتے ہیں کہ قصبہ ناغور میں ایک غیر مسلم رہتا تھا ناگور کے قصبہ میں غیر مسلم رہتا تھا اور جس وقت شیخ حمید الدین کی نظر مبارک اس پر پڑتی آپ فرماتے تھے کہ یہ اولیاء حق میں سے ہے مرتے وقت ایمان لائے گا غور کیجئے ابھی غیر مسلم ہے ابھی اہل ایمان میں سے نہیں ہے لیکن جب صوفی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ تعالی لے دیکھتے تو فرماتے یہ اللہ کے ولیوں میں سے ہے اور مرنے سے پہلے یہ ایمان قبول کرے گا اور اس کا خاتمہ بالخیر ہوگا اور آخرکار ویسا ہی ہوا جیسا صوفی حمید الدین ناگوری رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ فرما رہے تھے سیر الاولیا میں یہ بھی لکھا ہے کہ ان دنوں میں شیخ الاسلام بہاؤ الدین کے ایک لڑکے نے ناگور میں سنا کہ شیخ حمید الدین نماز جمعہ میں حاضر نہیں ہوتے شیخ الاسلام بہاؤ الدین کے ایک لڑکے نے ناگور میں سنا کہ شیخ حمید الدین ناگوری صوفی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ علیہ جمعہ کی نماز میں حاضر نہیں ہوتے انہوں نے بہت شور مچایا اور چند ظاہر بین آدمیوں کو اپنے ساتھ متفق کر کے ساتھ کر کے شیخ حمید الدین کے پاس پہنچ گئے اور امرے معروف کرنے لگے یعنی نیکی کی دعوت دینے لگے جب اس جماعت نے کافی غلو سے کام لیا کافی بڑھ چڑھ کر باتیں کی تو آپ نے فرمایا زیادہ شور مت مچاؤ ناگور شہر سے ناگور شہر سے حیثیت نہیں رکھتا ناگور شہر یہ حیثیت نہیں رکھتا جہاں نماز جمعہ فرض ہو لہٰذا کوئی حجت شرعی لاؤ یعنی اس وقت جو ناگور کا معاملہ تھا اس میں نماز جمعہ کے جو شرائط ہیں ان شرائط پر وہ شہر پورا نہیں اٹھ رہا تھا وہ علاقہ پورا نہیں اتر رہا تھا تو فرمایا کہ ناگور شہر یہ حیثیت نہیں رکھتا جہاں نماز جمعہ فرض ہو جب نماز جمعہ فرض نہیں تو میں ظہر کی نماز ادا کرتا ہوں اگر کوئی دلیل ہے تو لے آؤ لیکن جب وہ شیخ زادے نے شیخ حمید الدین کو زیادہ تکلیف دی اور آپ کا وقت خراب کیا تو آپ نے زبان مبارک سے فرمایا جس طرح تم نے میرا وقت خراب کیا ہے ہم نے بھی تمہارے لیے حب سے درویشانہ کا حکم صادر کیا ہے اتفاق ایسا ہی ہوا کہ سفر کی حالت میں شیخ بہاد الدین کے لڑکے کو کسی مرتد نے گرفتار کر لیا اور کہا کہ تجھے شیخ بہادین سے بہت دولت ورثہ میں ملی ہے میں تم کو اس وقت چھوڑوں گا جب مجھے وہ دولت دو گے انہوں نے اپنے بھائی مخدوم صدر الدین سے اپنا حصہ جائیداد خط کے ذریعے طلب کیا انہوں نے ان کا حصہ بھیج دیا لیکن اس مرتد نے کہا کہ کچھ شیخ صدر الدین کے حصے میں سے بھی منگوا دو چنانچہ ناچار انہوں نے اپنے حصے میں سے بھی کچھ رقم ارسال کی اور ان کی رہائی ہوئی یہ فتنہ مال جمع کرنے کی وجہ سے تھا شیخ حمید الدین کے کمالات کا اسی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے اولیاء کرام کی بارگاہ میں گستاخی نہیں کرنی چاہیے زبان درازی نہیں کرنی چاہیے اولیاء کرام کی بارگاہ میں اپنی زبان اپنے دل سب کچھ کنٹرول میں رکھنی چاہیے جی ہاں جتنا آپ کنٹرول میں رکھیں گے اتنا ہی آپ کے لیے بہتری الحمدللہ ہوتی نظر آئے گی آپ نے رسالہ عشقیہ میں لکھا ہے کہ فرماتے ہیں کہ رسالہ عشقیہ میں آپ فرماتے ہیں افسوس صد افسوس عاشق بیچارہ اگرچہ دوست کے ہجر میں تڑپ رہا ہے لیکن سابر ہے اگرچہ صبر سے کام لیتا ہے لیکن مستور ہے یعنی دوست سے حجاب میں ہے اور خون دل کے جام سے مست ہے یعنی ہر وقت عشق کے جام پیتا اور جام پی کر بھی مراد حاصل نہیں ہوتی افسوس صد افسوس دل دوست کا طلبگار ہے اور یار اغیار کے لباس میں چھپا ہوا ہے دلدار آنکھوں میں جلوہ دکھاتا ہے اور یہ آشی کے زار بے قرار ہوتا ہے اس کی آنکھوں میں کاٹے چبھ رہے ہیں اور استرار کی وجہ سے یار یعنی سانپ کی طرح سانپ کی طرح بیچو تاب کھاتا ہے سبحان اللہ عشق الہی کی تڑپ کو انہوں نے بیان کیا ہے اس فن میں شیخ حمید الدین کے بہت بلند کلمات ہیں جن کی ہاں گنجائش نہیں آپ کی وفات کے تعلق سے مختلف اقوال ہیں اور زیادہ تر یہی کال ہے کہ انتیس ربیع الاخر چھ سو تہتر کو سلطان غیاس الدین بلبن کے زمانے میں آپ کا وصال ہوا <تصفح> آپ کی مرکد پاک ناگور میں خلقت کی قبلہ حاجات ہیں جی ہاں ناگور میں آپ کا مزار پاک کثیر تعداد زائرین کی ہے جہاں پر لوگ اپنی مرادیں رب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں چونکہ آپ کے فرزند شیخ عبدالعزیز کا آپ کی زندگی میں وصال ہو گیا تھا فرقۂ خلافت آپ نے اپنے پوتے شیخ فرید الدین کو عطا کیا شیخ فرید الدین شیخ ضیاء الدین بخشی کے پیر ہیں اور شیخ ضیاء الدین بخشی نقشب آباد کے بہت بڑے بزرگ ہیں جو مشہور و معروف کتاب سلک سلوک کے مصنف ہیں سبحان اللہ بہرحال بڑی عظیم الشان شخصیت ہیں صوفی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ تعالی لے آج آپ کا ذکر خیر ہم نے آپ کے عرس کی تاریخ کی پر کرنے کی سعادتیں حاصل کی ہے اللہ کریم قبول فرمائے سنیے دوسروں کو سنائیے آمین بجاہ النبی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم